अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र जारी है। आज का उन्वान है अभी प्यार का फूल खिला ही था। बच्चा लेने के बाद हलीमा सादिया की 3 रातें मक्का के खैमे में गुजरी और क्योंकि काफ़िले के साथ ही वापस जाना था, वो कहती हैं कि जब मैंने इस बच्चे को यानी रसूलुल्लाह को दूध पिलाया तो मैंने अपने अंदर हैरत अंगेज़ जो थी वो तब्दीली महसूस की। कमज़ोरी और भूख की वजह से जो दूध मेरे बच्चे के लिए काफ़ी ना था, अल्लाह की कुदरत से वो दोनों बच्चों ने पेट भरकर अपनी भूख के मुताबिक दूध पिया। वो ऊँटनी जो खुश्क साली की वजह से दूध ना देती थी, मेरे शौहर दूध निकाला तो बेशुमार ऊँटनी ने दूध दिया। मैंने और मेरे शौहर ने पेट भरकर दूध पिया। हारिस कहने लगे, यानी हलीमा सादिया के शौहर थे, कि बाखुदा अल्लाह की कसम हम एक बाबरकत बच्चा लाए हैं। और खुशी खुशी जो थे वो अपने गांव पर ले गए। एक दिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रज़ाई भाई और बहन के साथ चरागाह में गए तो वहाँ पर शक के सदर का वाक़या पेश आया। आपके हलीमा सादिया और आपके शौहर जो थे वो घबरा गए और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस मक्का ले आए और बीबी आमना के सपोर्ट कर दिया। अब बीबी आमना सलाम अल्लाह अब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालदा के साथ रहने लगे। अब उन्हें बेवा होने का गम नहीं था। अब उन्हें दिन रात लंबे नहीं रखते थे। अरब में दूसरा और तीसरा रवाज आम था, लेकिन बीबी आमना ने अपने शौहर अब्दुल्ला की वफ़ात के बाद दूसरा निकाह नहीं किया। अपने बेटे को देखती तो तबीयत खुश हो जाती। चचा, फुफ्फियों, सबका प्यार ले रहा है। बीबी आमना की ज़िंदगी में खुशी और मोहब्बत ही मोहब्बत है। प्यारा बेटा, अच्छी आदतें, माँ से मोहब्बत और प्यार। बीबी आमना की ज़िंदगी में तो बहार आनी थी। 1 साल खुशी खुशी पलक झपकते गुजर गया। एक रोज़ अब्दुल मुत्तलिब से कहने लगी कि रसूल अल्लाह ने अपना बाप तो देखा नहीं, तो मैं चाहती हूँ कि मैं इनको इनके बाप की कब्र की ज़ियारत करा लाऊं। आप अब्दुल्ला अब हज़रत मुत्तलिब से इजाज़त लेकर यस्रब की तरफ का रवाना होती हैं। यस्रब में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का भी ननिहाल है। आपके साथ आपकी कनीस उम्मे ऐमन है और एक ऊँटनी पर उम्मे ऐमन है और रसूल अल्लाह है और दूसरी ऊँटनी पर बीबी आमना सलाम अल्लाह अलैह है। रसूल अल्लाह अपनी वालदा के साथ यस्रब में रहते हैं। यहाँ रसूल अल्लाह के बच्चों के साथ खूब दोस्ती हुई और आपने यहाँ पे तालाब भी देखे, कुएँ भी देखे, यानी मक्का से बहुत ज़्यादा नई चीज़ें जो थी वो आपके मुशाहदे में आईं और आप यहाँ पे बहुत एक माह आपने हंसी खुशी अपनी वालदा के साथ गुजारा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी आमना के साथ रहते हुए अपने अपने शौहर की कब्र पर भी जाती हैं, हज़रत अब्दुल्ला की, जो यस्रब के एक घर में यानी दफन है। हज़रत अब्दुल्ला की कब्र जो है वो यस्रब का एक घर है, उसमें आप दफन हैं। यस्रब के में 1 माह रहने के बाद अब बीबी आमना ने वापस जाने का इरादा किया। जब रुखसती का वक्त हुआ तो हज़रत अब्दुल्ला की कब्र पर दोबारा गईं। एक बार अपने शौहर की कब्र को देखती थीं और एक बार अपने खूबसूरत चाँद जैसे बेटे को देखती थीं। 18 साल की उम्र में शादी हुई, 19 साल की उम्र में बेवा हो गई। शौहर के साथ गुजारे हुए लम्हात याद आए तो तबीयत ख़राब होने लगी। रोते हुए वहाँ से रुखसत हुईं। यस्रब से वापसी पर भी यही काफ़िला रसूल अल्लाह, बीबी आमना, उम्मे ऐमन पर मुश्तमिल था। अबवा पहुँचने पर यानी रास्ते में अबवा का एक मुकाम आता है, वहाँ पर आपकी तबीयत जो थी वो बहुत ख़राब हो गई। उम्मे ऐमन के सहारे से
اپنی اونٹنی سے اترتی ہیں اور کہتی ہیں ام ایمن اب مجھ میں سفر کی ہمت نہیں۔ ام ایمن کا ہاتھ پکڑ کر کہتی ہیں کہ میرا بیٹا بڑی شان والا ہے، اسے حفاظت سے اس کے دادا کے پاس پہنچا دینا۔ سیدہ آمنہ کس شان سے رخصت ہو رہی ہیں، ایک نظر اپنے نور نظر کے چہرے پر اور زبان پر نعت مصطفیٰ ہے۔ آپ مکہ کے پڑھی لکھی خواتین میں تھیں، آپ شاعرہ تھیں، آپ کی شاعری جو ہے وہ کتابوں میں موجود ہے۔ امام زرقانی کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی نعت جو تھی وہ بی بی آمنہ سلام اللہ علیہ نے لکھی۔ آنکھیں بند کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روتے ہوئے پوچھا، امی جان آپ آنکھیں کیوں نہیں کھولتی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے، آنسو بی بی آمنہ کے چہرے پر گرے تو آنکھ کھولی۔ آپ نے دوپٹے سے آپ کے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، بیٹا دنیا مرے گی، میں نہیں مروں گی۔ میں نے بڑی شان والے بیٹے کو جنم دیا، مشرق سے مغرب تک اس کی شان کے ڈنکے بجیں گے۔ ہر نئی چیز پرانی ہو جائے گی، ہر عروج کو زوال آئے گا، مگر کوئی مجھے نہ بھلا سکے گا۔ میں وہاب کی بیٹی ہوں، اس لیے میں عبد المطلب کی بہو ہوں، اس لیے میں عبداللہ کی بیوی ہوں، اس لیے میرے بیٹے کا فیضان دنیا میں عام ہوگا۔ ایک دم آواز بند ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روتے ہوئے کہا، امی جان آپ بولتی کیوں نہیں؟ ام ایمن نے گلے لگایا اور کہا، بیٹا جو اس دنیا سے چلے جاتے ہیں وہ بولتے نہیں۔ ماں کا پیار ابھی کھلا ہی تھا کہ وہ بھی ساتھ چھوڑ گئی۔ قدرت آنے والے وقت کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا اہتمام کر رہی تھی۔ 6 سال کا کم سن بچہ، اس زمانے کا سفر اور مشکلات۔ والد پیدا ہونے سے پہلے ہی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ کے ساتھ رہتے ہوئے ابھی صرف 1 سال ہی گزرا تھا، وہ بھی رخصت ہو گئی۔ گھر سے دور، انجان راستہ، صرف آپ کی ساتھ کون ہے؟ آپ کی کنیز ام ایمن۔ ام ایمن کی عمر بھی 16 سال ہے، اسے بھی زندگی کی مشکلات کا علم نہیں۔ ام ایمن پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ اتنی شفیق مالکن، اتنا خیال کرنے والی مالکن کہاں سے ملے گی؟ کبھی آمنہ کو دیکھتی ہیں جو پرسکون اپنے مالک کے پاس جانے کو تیار ہے، کبھی اس خوبصورت بچے کو دیکھتی ہیں جس نے ابھی زندگی گزارنی ہے۔ بی بی آمنہ کو ابوا کے مقام پر دفن کر دیا گیا۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ جس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں لوہا نرم کر دیا گیا تھا، اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اینٹ اور پتھر سے دونوں نے مل کر جو تھی آپ کی قبر بنائی اور ابوا کے مقام پر آپ کو دفن کر دیا گیا۔ رسول اللہ اپنی والدہ کی وفات پر بہت روئے، بار بار روئے، اپنی والدہ کی قبر کے پاس بیٹھ کر روتے رہے۔ مکہ کی طرف سفر شروع ہوا تو رسول اللہ واپس دوڑے۔ ام ایمن کہتی ہے، میں بھی آپ کے پیچھے پیچھے دوڑی، میں آوازیں دے رہی تھی۔ رسول اللہ اپنی والدہ کی قبر کے پاس جا کر ٹھہر گئے۔ ایک بار پھر رونے لگے، زاروں قطار رونے لگے۔ میں بھی رسول اللہ کو دیکھ کر خوب روئی۔ مالکن کی دیار غیر میں وفات اور 6 سال کا کم عمر بچہ، ایک اونٹنی پر ام ایمن ہے اور رسول اللہ سوار ہیں، دوسری اونٹنی ساتھ ہے۔ رسول اللہ کی حفاظت ام ایمن کی سب سے بڑی ذمہ داری تھی۔ والدہ کی محبت رسول اللہ کو تمام عمر یاد رہی۔ واپس مکہ پہنچتی ہیں، عبد المطلب نے دیکھا کہ بی بی آمنہ ساتھ نہیں ہے۔ کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، زندگی کا تجربہ بتا رہا ہے۔ ابھی تو اپنے بیٹے عبداللہ کی جدائی کا غم نہیں بھولا تھا کہ بہو بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ زاروں قطار رونے لگے، اب میرے پوتے کا کیا ہوگا؟ باپ کی کمی تو کوئی پورا کر نہیں سکا، ماں کہاں سے آئے گی؟ رسول اللہ کو دیکھتے تو آنسو نہ رکتے تھے، آپ سے بہت پیار کرنے لگے۔
مسند پر اپنے ساتھ بٹھاتے، کھانا اپنے ساتھ کھلاتے۔ جب 10 سال کی عمر ہوئی تو حضرت عبدالمطلب بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ پوری کائنات کا مالک، سب سے پیارا اللہ کا محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مگر مال کے کائنات کا کمال دیکھیے۔ ماں کے پیٹ میں آئے تو باپ اٹھا لیا، 6 سال کے ہوئے تو والدہ سے محروم ہو گئے، 10 سال کی عمر میں دادا وفات پا گئے، ابو طالب کی آپ کی کفالت کرتے تھے، سرپرست تھے، وہ بھی وفات پا گئے، نہ بہن تھی نہ بھائی دیے، بیٹے دیے تو انہیں بھی اٹھا لیا۔ 3 بیٹیاں آپ کی زندگی میں وفات پا گئی تھیں، چوتھی بیٹی سیدہ فاطمہ تو زہرا جو تھی وہ آپ کی وفات کے 6 ماہ بعد اس دنیا سے رخصت ہوئیں۔ کوئی دنیاوی سہارا اپنے محبوب کے لیے نہیں چھوڑا۔ پوری کائنات کا مالک یہ بتانا چاہتا ہے، للہ ملک السماوات والارض ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع افلا تتذکرون، کہ پوری دنیا کا مالک اللہ رب العزت ہے، مال، اولاد، عزت، توقیر، صحت، نعمت، ہر چیز کا دینے والا رب ذوالجلال، رب کائنات ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے اللہ کی محبت، اپنے رسول کی محبت اور ان اعمال کرنے کی محبت دے جو ہمیں اللہ کی محبت اور ان اعمال کے قریب کرتے ہیں۔